मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है हम ठीक हैं। और मैं आज जो है ना व्लॉग बना रही थी कितने दिनों के बाद, कितने टाइम के बाद। ये है कि मेरी छोटी वाली बेटी ने स्कूल की छुट्टी की थी, तो उसकी वजह से ये व्लॉग तैयार हो गया था, मेरा बन गया था। मैंने कहा आज अपनी बेटी से, छोटी वाली से, कि आपने स्कूल की छुट्टी करी है तो आज आप मेरी वीडियो बना दें, क्योंकि मैं घर का काम करती हूँ तो वीडियो नहीं बना पाती, क्योंकि मोबाइल जो है ना, एक हाथ से मोबाइल पकड़ूँ या काम करूँ, ऐसा ना हो मोबाइल गिर जाए और नुकसान हो जाए। तो फिर ही मैंने अपनी बेटी को मोबाइल पकड़वाया और जल्दी जल्दी स्कूल से छोड़कर आ गई थी बच्चों को। उसके बाद मैंने जो फैलावा होता है बिस्तर समेटा, फिर उसके बाद बेड की चादर सही करी, समेटा समाटी की सारी क्योंकि बच्चे स्कूल जाते तो आप लोगों को पता है, जो बच्चे कपड़े उतारते हैं, चेंज करते हैं, तो वो कपड़े भी एक साइड पे मैंने सीधे करके रखे। फिर उसके बाद चादर को झाड़ कर अच्छी तरह से बेड को मैंने साफ़ सुथरा कर दिया था, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद ब्लैंकेट मैंने ब्लैंकेट की तह कर लगा कर साइड में लगा दिया था, रख दिया था पलंग पे, क्योंकि पलंग पे जो है ना मेरे हस्बैंड लेटते हैं, तो मैंने वहीं साइड में रख दिया था ब्लैंकेट कि अगर उनको लेटना होगा तो यहाँ लेट जाएंगे। उसके बाद ये है कि ये बैग वगैरह यहाँ रखती हूँ मैं बच्चों के, तो ये है कि उठाने में परेशानी होती है, तो सारी चीज़ें गिर जाती हैं, ये कपड़े वगैरह। और ये जो बैग, स्कूल बैग है ना, ये जब वो पेपर होते तो ये वाले बैग लेके जाती, तो ये भी नीचे गिरे हुए थे, वो मैंने उठा के साइड में रखे, क्योंकि मुझे झाड़ू देना थी। तो फिर ये है कि इनके ऊपर झाड़ू लग जाती। फिर उसके बाद मैंने डस्टिंग शुरू कर दी। डस्टिंग में टीवी ट्राली में बहुत ज़्यादा मिट्टी आ गई थी, बहुत ज़्यादा ही मिट्टी आ गई थी। मैंने आगे आगे से ना जो है ना मिट्टी साफ़ करी, डस्टिंग करी। और ये आप लोग मेरे बच्चों के अवार्ड, हाँ, ये मेरे बच्चों को माशाल्लाह माशाल्लाह से ट्रॉफ़ी मिली थी। ये माशाल्लाह से ये पोजीशन लेकर आए थे, तो वो टीवी ट्राली में मैंने लगाई हुई थी। सेकंड आए थे माशाल्लाह से मेरी बेटियां और बेटी, और थर्ड आए थे, तो वो ट्रॉफ़ी रखी हुई थी टीवी ट्राली में। उसके बाद मैंने झाड़ू देना शुरू कर दी, और मेरी बेटी जो है ना, छोटी वाली, मेरी वीडियो बनाती चली गई, और जो है ना मैं जल्दी जल्दी जो है ना अपना काम करना शुरू कर दिया। अगर कोई ऐसे ही कोई सुबह में, जैसे चारों बच्चे स्कूल चले जाते हैं, आज तो इन्होंने छुट्टी की थी, तो इन्होंने मेरी मेरी हेल्प कर दी, इन्होंने वीडियो मेरी बना दी, तो इसकी वजह से मेरा आज माशाल्लाह माशाल्लाह से व्लॉग तैयार हो गया। अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस व्लॉग अच्छा लगा करे तो प्लीज़, मैं मेहनत से बनाती हूँ, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अच्छे अच्छे कमेंट करें। मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये है कि फिर मैंने जल्दी जल्दी झाड़ू देना शुरू कर दी, क्योंकि मुझे नाश्ता भी बनाना था, क्योंकि बच्चे स्कूल से आते हैं, तो उससे पहले पहले सारा काम मुझे करना होता है। झाड़ू पोछा, उसके अलावा नाश्ता, फिर बर्तन, फिर कूलर भरना। माशाल्लाह माशाल्लाह से हमारा घर भी काफ़ी बड़ा है। हमारे 2 कमरे हैं, आंगन है, आंगन नहीं, गैलरी बहुत बड़ी है, फिर बराबर में एक गली है। तो आप लोग देखते जाएं और देखें, माशाल्लाह माशाल्लाह से देखें। एक कमरा ये है, एक कमरा बराबर वाला है, बराबर में भी एक कमरा इतना बड़ा है, इतना बड़ा ये एक कमरा। तो ये देखें, ये कि मैंने इसकी स्पीड जो है ना बहुत ज़्यादा तेज़ कर दी थी, क्योंकि मेरी बेटी ने ना सारी वीडियो मेरी पूरी में झाड़ू की बना दी, झाड़ू देते हुए, सफाई करते हुए तो बना दी। तो मैंने इसको ना स्पीड तेज़ कर दी कि जल्दी जल्दी हो जाए। ये शीशे में नज़र आ रही होगी आपको मेरी बेटी, ये गली है हमारी। और ये मैंने मुर्गी को खोल दिया था, ये मुझे देख के कुकू कुकू करे जा रही थी। ये देखें, सफाई वगैरह हो गई थी, सारा क्लीन हो गया था, सारा मैंने यहाँ से वहाँ तक की सफाई कर दी थी, धोना धुलाना भी कर दिया था, मैं आप लोगों को दिखा रही थी। ये देखिए, पोछा भी लगा दिया था मैंने, साफ़ सुथरा हो गया था कमरा, घर। ये मैं ब्रेक में स्कूल से आए थे, तो मैं जब पोछा लगा रही थी, झाड़ू पोछा हो गया था मेरा, 10:30 बजे तक हो गया था सारा काम। अब मैं नाश्ते की मुझे तैयारी करनी थी, नाश्ता वगैरह बनाना था। तो मैंने ना वो
فرش تو دھو دیا تھا، پھر میں نے پوچھے سے بھی نا صاف کر دیا تھا کہ جلدی سوکھ جائے گا، سردی کا ٹائم ہے، سردی کا ٹائم ہے، یہ ہے کہ جلدی فرش سوکھ جائے گا، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد میں نے جو ہے نا جو صبح ناشتہ کر کے گئے تھے نا بچے، تو وہ برتن دھوئے تھے، وہ والے برتن کپ وغیرہ تھے، تھوڑے بہت 3 کپ تھے اور ٹرے تھی، کچن میں جاتے ہی میں نے یہ دھوئے، 1 ٹرے اور 3 کپ یہ میں نے دھوئے۔ اس کے بعد روٹی پڑی ہوئی تھی رات کی روٹی تھی، وہ میں نے تلی، میں نے بولا ایسا کرتی ہوں میں اپنے شوہر کو یہ روٹی تل کے دے دیتی ہوں اور آٹا گوندوں گی تو پھر اس کے پراٹھے بنا لوں گی، اپنے بچوں کے لیے اور اپنے لیے، اور میرا دیور ہے ایک اور میرے جیٹھ بھی آئے ہوئے رکنے، میں نے کہا ان کو پراٹھے دے دوں گی میں یہ کروں گی۔ تو جو ہے نا پھر میں نے کیا کرا، میں نے بولا پہلے ایسے کرتی ہوں توا دھو لیتی ہوں، کیونکہ رات کا رکھا تھا، یہ میں نے رات کو دال بنائی تھی مونگ مسور کی، وہ آپ کو دکھا رہی ہوں، میں دیکھیں میں نے مونگ مسور کی دال بنائی تھی، میں نے کہا چلو گرم کرنے رکھ دیتے ہیں۔ تو اس سے پہلے میں نے اپنے شوہر کو روٹی تل کے اور وہ دال کے ساتھ دے دی تھی، پھر میں نے جلدی آٹا چھان کے آٹا گونا، کیونکہ دیر ہو رہی تھی، آج بہت دیر میں ناشتہ بنا تھا، کیونکہ وہ اس کے چکر میں نا کہ ویڈیوز بن رہی ہے تو آج دیر میں ہوا تھا کام، یہ ہے کہ 11 بجے تک ہو گیا تھا سارا کام میرا، ناشتہ وغیرہ جھاڑو پوچھا، پھر جلدی میں نے آٹا گونا، آٹا گوندنے کے بعد نمک ڈالا، اس میں آٹا گوندنا شروع کر دیا، آٹا گوندتے ہی پھر میں نے جو ہے نا میری چھوٹی والی جو ویڈیو بنا رہی تھی میری بیٹی، وہ کہہ رہی تھی امی بھوک لگ رہی ہے، تو میں نے بولا رک جا، میں سب سے پہلے آٹا گوندھ کے نا آپ کو دوں گی پراٹھا نا بنا کے۔ تو وہ کھڑی ہوئی ویڈیو بنا رہی، اس کی طبیعت خراب تھی، بخار ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے وہ اسکول نہیں گئی، ورنہ تو چھٹی نہیں کرتی، وہ تو کہہ رہی تھی بخار میں بھی امی میں ایسا کرتی ہوں اسکول چلی جاتی ہوں، جب میں نے دیکھا نہیں بخار تو بہت تیز ہے اور نزلہ بھی ہو رہا ہے، کھانسی بھی ہو رہی ہے، اور آپ لوگ میری آواز سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مجھے بھی نزلہ کھانسی ہو رہا ہے، نزلہ بہت ہو رہا ہے اور کھانسی ہو رہی ہے، اور جس کی وجہ سے بلغم میرے گلے میں، یہ دیکھیں یہ میں نے اپنے ہسبینڈ کو جو ہے نا روٹی سیک کر تل کے رات کی دی تھی دال کے ساتھ، پھر اس کے بعد میں نے جو ہے نا میں نے بولا چھوٹی والی کو میں سب سے پہلے پراٹھا بنا کے دے دوں، یہ کہہ رہی ہے امی بھوک لگ رہی ہے، پھر اس کے بعد وہ جو ہے نا ناشتہ کرنے بیٹھ گئی، تو میری اس کے بعد ویڈیو نہیں بن سکی، کیونکہ میں نے اور جو پراٹھے بنائے اپنے شوہر کو وہ اپنے دیور کو دیا، جیٹھ کو دیا، پھر یہ ہے کہ میں نے جو اپنے بچوں کے لیے ناشتہ بنایا وہ اس کی ویڈیو نہیں بنا سکی، کیونکہ وہ ناشتہ کرنے بیٹھ گئی تھی، یہ میں ان کا ہی سب سے پہلے ماشاء اللہ سے پراٹھا بنا رہی ہوں ان کو اپنی بیٹی کو دینے کے لیے، وہی ویڈیو بنا رہی ہوں کہ بنا رہی ہے اور کہہ رہی تھی کہ امی جلدی سے مجھے ناشتہ دے دو بھوک لگ رہی ہے، تو میں نے کہا چلو میں ابھی جلدی پہلے ان کو پراٹھا بنا کے دے دیتی ہوں، ان کے پپا کو تو میں نے ناشتہ دے دیا تھا، کیونکہ وہ رات کی روٹی کھا لیتے تل کر، اچھی لگتی ہے ان کو۔ یہ دیکھیں میرا پراٹھا آپ کرسپی دیکھیں گا کیسے بنے گا، چکور پراٹھا کھاتی ہیں یہ چکور۔ اچھا کچھ لوگ جو ہے نا وہ روٹی بنا کر جیسے روٹی کی طرح سیک کر پھر بناتے ہیں، ہم تو بھائی ایسے بناتے ہیں جیسے جو ہے نا پراٹھا جو ہے نا کرکرا سا بنتا ہے، اچھا بنتا ہے، ایسے آپ ڈالیں اور اس کے بعد نا اس کو نا سیکتے چلے جائیں، جب ہلکی آنچ کر کے سیکیں گے نا تو یہ کہ اچھا بھی سیکے گا اور کرکرا سا ہوگا، جلے گا بھی نہیں۔ اور کچھ لوگ جو ہے نا پہلے سیکتے ہیں پھر پراٹھا بناتے ہیں، تو ان کا بھی طریقہ صحیح ہے، لیکن لوگ اپنے طریقے سے بناتے ہیں، لیکن ہم اپنے طریقے سے، یہ دیکھیں وائٹ سے ہو گیا، اب ہمیں اس طرح نا دبا کے اس کو سیکیں گے نا، کنارے وغیرہ سب سیکھ جائیں گے، اس کے پراٹھے کے سب سیکھنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ ان کا پراٹھا ہو گیا تھا تیار، ماشاء اللہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا اچھا پراٹھا بنا ہے، گورا چائے انہوں نے خود نکال لی تھی، اس کے بعد یہ ناشتہ لے کے چلی گئی تھی، دال بھی لی تھی، انہوں نے دال بھی کھانا ہے مجھے، میں نے کہا لے جائیں آپ، تو اس کے بعد ناشتہ میں نے بنا لیا تھا، کر بھی لیا تھا، وہ ویڈیو میں بتا رہی ہوں آپ سے ہوئی بنائی نہیں تھی، پھر اس کے بعد میں اپنے برتن وغیرہ دھونے آ گئی تھی، میں نے کولر کا پانی چینج کیا، اس کے بعد اس کو دھویا کولر کو، پھر میں نے کولر کا پانی بنایا، کولر تیار کرنے کے بعد پانی تیار کرنے کے بعد کولر میں پھر وہ جو ہے نا کولر کا ڈھکن وغیرہ دھویا میں نے صاف کر کے، مٹی وغیرہ لگ جاتی ہے اس میں، پھر اس کے بعد میں نے جو ہے نا
صفائی کچن کے برتن وغیرہ سب دھو لیے تھے. میں آپ لوگوں کو اینڈ کا یہ دکھا رہی ہوں. سارا کلین ہو گیا تھا, برتن وغیرہ سب دھل گئے تھے, ناشتہ وغیرہ بن گیا تھا, اور بچوں کا بھی ہو گیا تھا. اسکول سے جو آئیں گے تو وہ اپنے پراٹھے اور جو بھی ہے چائے ہے اور انڈے وغیرہ بنا کے دے دوں گی. اور میں نے اپنی مرغی کو جو صبح کھولا تھا, بند کر دیا تھا پنجرے میں. آپ لوگوں کو میری ویڈیو ولاگس پسند آیا کرے تو پلیز لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں. مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے. اوکے, اللہ حافظ.